آپ کی کیفیت کیا ہے؟ سر پر امامہ ہے، ہاتھ میں چھڑی ہے، صفے درست کر رہے ہیں، ابو بکر، عمر، علی ساتھ ہیں، میرے آقا کے ہاتھ میں چھڑی ہے، ایک سوٹی ہے، اس چھڑی کو ہاتھ میں لیے ہوئے بدر کی وادی کے اندر چلتے ہیں اور میرے آقا نشان لگاتے ہیں. مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، مسلم شریف کی حدیث پاک، میرے آقا نشان لگاتے ہیں زمین پر، بدر کی وادی پر نشان لگاتے ہیں. ہاج ہی مسرا ابو جہل، ہاج ہی مقتل فلان. میرے صحابہ سنو، یاد کرو، دیکھ لو، میں چھڑی کے ساتھ نشان لگا رہا ہوں، جس جگہ نشان لگا رہا ہوں، جس کا نام لے رہا ہوں، تم دیکھو گے کہ اس کی لاش اس نشان پر پڑی ملے گی تمہیں. رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں جب بدر کا مارکا ختم ہوا، بدر کا مارکا ختم ہوا، کفار بھاگ گئے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں ان مقامات کی طرف لوٹا جہاں نشان لگے ہوئے تھے، چھڑی کے نشان تھے، لکیریں پڑی ہوئی تھی، اور آپ فرماتے ہیں قسمیں اس ذات کی جس نے محمد عربی کو حق کے ساتھ نازل کیا ہے، جس جگہ میرے آقا نے نشان لگایا اور جس کا نام لیا، اس کی لاش اسی لکیر پر پڑی ہوئی تھی، ایک انچ بھی ادھر ادھر نہیں تھی. یہ میرے آقا کا علم ہے. لوگ کہتے ہیں جی پتہ نہیں کون کب مرے گا، کہاں مرے گا، کون ہے؟ کسی کو علم نہیں جی، کسی کو علم نہیں، کون کہاں مرے گا، کب مرے گا، کسی کو علم نہیں. میرا آقا کہہ رہا ہے، فرما رہا ہے ایک دن پہلے، اور حدیث پاک بھی مسلم کی حدیث پاک ہے، پہلے ایک دن پہلے یہ بھی فرما رہے ہیں کہ کل کون کون مرے گا اور کس مقام پر مرے گا. یہ علم ہے میرے مصطفیٰ کا، یہ علم ہے میرے آقا کا، جو یہ بتا رہے ہیں کہ فلاں شخص فلاں جگہ پر مرے گا. اللہ رب العزت نے آپ کو علم عطا کیا ہے. دیکھیں کسی کو علم نہیں ہے کب مرے گا، کہاں مرے گا، کل کیا ہوگا، ماذا تک صرف غدن، کل کیا کرے گا، اس کی موت کا وقت کہاں ہے، کب ہے، یہ کسی کو علم نہیں، کسی کو علم نہیں. یہ بات ٹھیک ہے لیکن قرآن ویسے سمجھ نہیں آتا. یہ بات قرآن کی بات ہے لیکن مصطفیٰ بتا رہا ہے کہ فلاں شخص فلاں جگہ پر مرے گا. قرآن کہہ رہا ہے کسی کو علم نہیں کون کہاں مرے گا، کب مرے گا، اور مصطفیٰ بتا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کی تفسیر مصطفیٰ ہے، قرآن کی تفسیر مصطفیٰ ہے. مصطفیٰ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ ذات ہے جس کو اللہ رب العزت نے سارے علوم دے دیے ہیں، سارے علم دے دیے ہیں. جب یہ معاملہ ہو گیا پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوں کو درست کیا، 313 صحابہ صفوں کے اندر کھڑے ہیں، آپ اپنی چھڑی مبارک کے ساتھ صحابہ کی صفوں کو درست کر رہے ہیں. حضرت سواد بن عزیہ صحابی رسول ہیں، وہ سب سے تھوڑا آگے بڑھے ہیں، آگے نکلے ہوئے ہیں سب سے. تو پیارے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چھڑی مبارک سے سواد بن عزیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو چھڑی کے ساتھ پیچھے کیا اور آپ کے سینے پر، ننگا سینہ تھا اس صحابی کا، سینہ ننگا تھا، کپڑا نہیں تھا اوپر. صحابہ کی حالت دیکھیں، تنگ میں آ رہے ہیں، کفر کی حالت کیا ہے کہ خود پڑے ہوئے ہیں، لوہے کے لباس ہیں، ہاتھی میں تلواریں ہیں، زرے ہیں، لیکن صحابہ کی کیفیت کیا ہے کہ جسم پر کپڑے نہیں، پاؤں میں جوتے نہیں، اور شکم کے اندر خوراک نہیں ہے، یہ ان کی کیفیت ہے، لیکن سینوں کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت موزون کر رہی ہے. آپ نے چھڑی مبارک کے ساتھ زور سے ذرا سواد کو پیچھے کیا، اس سے بعد اس طرح یا سواد ایسے بات سیدھا ہو،
اس طوے یا سواد، سواد سیدھا کھڑا ہو، پیچھے سب کے اندر کھڑا ہو. جب چھڑی لگی نے سواد کے سینے پر، فوراً محبت نے جوش مارا، ایک ایسا معاملہ پیش آیا جس نے صحابہ کو ترپا کے رکھ دیا. اس صحابی کے عمل نے بقیہ صحابہ کو ترپا کے رکھ دیا. وہ صحابی سواد کی نیچی یا آگے بڑھتا ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اپنی چھڑی کے ساتھ مجھے پیچھے ہٹایا ہے، میرے سینے پر آپ نے چھڑی کے ساتھ دبایا ہے، مجھے اس کی تکلیف پہنچی ہے، میں بدلہ لینا چاہتا ہوں، میں بدلہ لینا چاہتا ہوں. نبی پاک وہ عدل کا پیغمبر، جب یہ بات سنتے ہیں تو آپ آگے بڑھتے ہیں، ابو بکر آگے بڑھ جاتے ہیں اس سے پہلے کہ نبی پاک آگے بڑھیں. سواد یہ کیا بات کر رہا ہے؟ اپنے آقا سے بدلہ لے گا. عمر آگے بڑھتے ہیں، تو یہ جسارت کر رہا ہے کہ میرے نبی سے بدلہ لے گا، میں تیرا سر تیرے تن سے دبا کر دوں گا. علی آگے بڑھتے ہیں، مجھ سے بدلہ لے. دوسرا صحابی آگے بڑھتا ہے، مجھ سے بدلہ لے، لا مجھے چھڑی مار، لیکن رسول اللہ کے قریب نہ جانا. وہ کہنے لگا میرا معاملہ ہے اور رسول اللہ کا معاملہ ہے، آپ پیچھے ہٹ جاؤ، پیچھے ہٹ جاؤ. نبی پاک فرماتے ہیں ابو بکر، عمر، علی پیچھے ہٹو، میں جانوں اور میرا سواد جانے، بتا یہ لے. اس نے کہا جب آپ نے چھڑی لگائی ہے نا تو میرا سینہ ننگا تھا، میرا سینہ ننگا تھا، میں بھی اسی حالت میں بدلہ لوں گا کہ آپ کا سینہ بھی ننگا ہو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سینہ کھولا، وہ علم نشرا کا سینہ کھولا، وہ سینہ جس کے اندر کائنات کے سارے راز ہیں، اللہ رب العزت کی معرفت کا خزینہ، وہ سینہ نبی پاک نے کھولا. حضرت سواد آگے بڑھے، آگے بڑھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کے ساتھ لپٹ گئے اور آپ کے سینہ مبارک کو چومنے لگے، چومنے لگے. صحابہ نے دیکھا یہ عجیب معاملہ ہے، عجیب اس کی کیفیت ہے، عجیب اس کا عمل ہے. کہنے لگے پہلے تو کہتا تھا کہ بدلہ لوں گا، قصاص لوں گا، اور اب تو چوم رہا ہے. کہنے لگا سوچ رہا ہوں میدان جنگ میں ہوں، شہید ہو جاؤں گا، شاید اس کے بعد یہ جسم مجھے مل سکے نہ مل سکے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، میرا آقا مولا، میں یہ دیکھ سکوں نہ دیکھ سکوں، میں چاہتا ہوں ذاتی مرتبہ آپ کو چومتا ہوا جاؤں، آپ کے سینے کے ساتھ لگتا ہوا جاؤں، تاکہ سیدھا جنت کے اندر چلا جاؤں.